अस्सलामुअलैकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज सुबह सुबह जुमे का दिन एक दफ़ा फिर पीटीआई और इमरान खान के लिए बाबरकत साबित हुआ है। इमरान खान की रिहाई के रास्ते खुल गए हैं। आखिरकार काजी फायज ईसा ने नैब तरामीम के हवाले से फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर करते हुए नैब तरामीम बहाल कर दी हैं। इमरान खान के लिए ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। इमरान खान की 190 मिलियन पाउंड केस और तोशाखाना 2 से रिहाई का ये फैसला जो है वो परवाना साबित हुआ है। ये फैसला इंतहाई अहम है। पूरा सिस्टम हाई अलर्ट था। GHQ वाले तैयार थे। मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और बाकी बदमाशिया की भी टांगें कांप रही थी कि अगर ये तरामीम कलअदम करार दे दी गई तो उनका क्या बनेगा। ये एक ऐसा केस है जिसमें इमरान खान हार कर भी जीत गए हैं। अगर इमरान खान ये केस जीत जाते तो इसमें नवाज शरीफ की हार थी, शहबाज शरीफ की हार थी, आसिफ जरदारी की हार थी, मरियम नवाज की हार थी। इन सब का बेड़ा गर्क हो जाना था। नैब तरामीम जिसको मंजूर किया था शहबाज शरीफ की पिछली 16 महीने वाली हुकूमत ने, उस पर इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। जस्टिस बंदयाल ने इन नैब तरामीम को कलअदम करार दिया था। फिर इसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील आई जिस पर पिछले 3 महीनों से फैसला महफूज था। अब ये जो तरामीम लाई गई थी इसमें यह था कि 50 करोड़ से नीचे वाली करप्शन ही मुतसव्वर नहीं होगी। इस पर नैब रेफरेंस ही नहीं बना सकेगा। तो इस कानून के तहत ही तो मरियम नवाज की सजा खत्म की गई, नवाज शरीफ की सजा खत्म की गई, फिर आसिफ जरदारी से लेकर सारी बदमाशिया ने इससे फायदा उठाया। लिहाजा ये सारे फंस जाते अगर ये तरामीम कलअदम करार दे दी जाती। अब काजी फायज ईसा ने ये जो तरामीम बहाल की हैं, बज़ाहिर ये फैसला इमरान खान की दरख्वास्त के खिलाफ था। इमरान खान की ये केस हार गए हैं क्योंकि काजी साहब कहते हैं कि हमने कौमी असम्बली को इज्जत देनी है। जो कौमी असम्बली ने कवानीन पास किए हुए हैं अगर हम उनके खिलाफ फैसला दें तो फिर हम इदारों की इज्जत नहीं कर रहे, हम कौमी असम्बली के अंदर इंटरफेरेंस कर रहे हैं। ये काजी का अपना एक फार्मूला है, ये काजी की अपनी एक थ्योरी। अब इस फैसले के बाद हुआ क्या है? 190 मिलियन पाउंड वाला अलकादिर ट्रस्ट वाला केस खत्म हो गया। फिर जो इमरान खान पर नया तोशाखाना 2 केस बनाया गया जिसकी वजह से आज भी इमरान खान जेल में है, वो भी खत्म हो गया। देखें, इस वक्त इमरान खान एक्यूज्ड नहीं है, इमरान खान सजा याफ्ता मुजरिम नहीं है बल्कि अंडर ट्रायल हैं। इमरान खान जुडिशियल रिमांड पर जेल में है। इमरान खान की सजाएं या तो खत्म हो चुकी हैं या कलअदम हो चुकी हैं या इमरान खान केसेस में जमानतों पर है। लिहाजा फिर ये जो बड़े केस में इनको सजा देने की कोशिश हो रही है और दूसरा केस जो बनाया गया तोशाखाना 2 का, ये दोनों के दोनों केस खत्म हो चुके हैं। अब इमरान खान को जेल में रखने का कोई ऑप्शन नहीं बचा। अब काजी साहब के इस फैसले ने पीटीआई के लिए बहुत बड़ी जो है वो खुशखबरी दे दी है। देखें, ये अचानक अनाउंस हुआ, किसी के ख्वाबो ख्याल में नहीं था। इवन इमरान खान कल खुद गिला कर रहे थे कि काजी साहब ये फैसला क्यों नहीं सुनाते। ये नैब तरामीम वाला फैसला इसलिए काजी नहीं सुना रहा ताकि मुझे 190 मिलियन पाउंड केस में सजा हो जाए। इमरान खान ने इस पर कई दफा बात की तो अचानक काजी साहब ने कहा कि फैसला सुबह सुनाया जाएगा और रोस्टर जारी किया गया। क्या काजी साहब को भी समझ आ गई कि मुझे एक्सटेंशन नहीं मिल रही, मेरी रिटायरमेंट की उम्र के अंदर इजाफा नहीं किया जाने लगा, और जाते जाते क्या मैं एस्टेब्लिशमेंट को ठेस पहुंचा के जाऊं। लिहाजा आज जो फैसला सुनाया गया है ये इंतहाई अहम है। काजी फायज ईसा की सरबराही में ये फैसला सुनाया गया। ये बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी पर मुश्तमिल था। अब GHQ के पास क्या बचा है? जो इतलाआत आ रही हैं, जो खदशात मौजूद हैं, और इन खदशात का इजहार खुद खान कर चुका है। कल DG-ISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी इसका जो है वो एक तरह इशारा दिया। इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रुजू किया था। तो ये जो एक खदशा मौजूद है, अब आखिरी जो एक तरीका बचा हुआ है GHQ के पास कि इमरान खान को जेल में रखा जाए, वो ये है कि इमरान खान का कोर्ट मार्शल किया जाए। और कुछ जराए बताते हैं कि जो फौज की जैक ब्रांच है उन्होंने तैयारियां शुरू की हुई हैं कि फैज हमीद के साथ खान का गठजोड़ साबित करके खान का भी कोर्ट मार्शल किया जाए, खान को फौजी तहवील में ले लिया जाए। यानी अब आखिरी ऑप्शन है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। साइफर केस
پٹ گیا، توشہ خانہ 1 ختم ہوا، اب ان ترامیم کی بحالی کے ساتھ ہی 190 ملین پاؤنڈ کیس بھی گیا، توشہ خانہ 2 بھی گیا، تو اب جی ایچ کیو کے پاس صرف آخری آپشن ہے، یا تو یہ کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، عمران خان کو رہا کر دیا جائے، جو کہ بھی لگتا نہیں ہے کہ جی ایچ کیو والے ایسا کریں گے کہ بنا ڈیل کے خان کو چھوڑ دیں، کیونکہ خان تو نہیں مان رہا۔ خان نے تو کل بھی کہا کہ جیل کی چکی کے اندر مر جاؤں گا لیکن کسی وقت کے یزید کے سامنے جو ہے وہ جھکوں گا نہیں، تو خان تو ڈیل نہیں کر رہا، تو پھر جی ایچ کیو کے پاس آخری آپشن یہی ہے کہ خان کو اپنی حراست میں لے لیں، اور یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ کل خان نے بڑا واضح کہا کہ انقلاب 8 فروری سے آپ لوگوں نے سبق نہیں سیکھا، لہٰذا اب آخری آپشن انقلاب ہے، اور ملک انقلاب کی طرف بڑھ رہا ہے، اور کیا لوگ خاموش بیٹھیں گے؟ مومنٹم بن رہا ہے۔ 8 ستمبر کا جلسہ ہے، پھر کرک کے اندر 12 ستمبر کا جلسہ ہے، 22 ستمبر کا جلسہ لاہور مینار پاکستان پر ہے، تو مومنٹم تو بن رہا ہے، لوگ تو لیڈرشپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اور اس جلسے سے پہلے جو واردات ڈالی گئی ہے، عرفان صدیقی جو بل لے کر آئے تھے سینٹ کے اندر کہ اگر بنا اجازت کے بغیر این او سی کے جلسہ کیا گیا تو 3 سال سزا ہوگی، اور اگر دوبارہ کیا گیا تو پھر 10 سال سزا ہوگی، وہ بل کل سینٹ سے منظور کروا لیا گیا ہے۔ اور پیپلز پارٹی کی بے شرمی دیکھیں، جمہوریت کا یہ پارٹی راگ الاپتی ہے، آئین کے اندر بنیادی رائٹ ہے آپ کا کہ آپ پرامن پروٹیسٹ کریں، اب وہ حق بھی چھین لیا گیا اور پیپلز پارٹی نے اس کے حق میں ووٹ دیا ہے، اور نون لیگ تو ساتھ ہے ہی ہے، اور اس بل کو منظور کر لیا گیا ہے۔ اس پر پی ٹی آئی نے بہت احتجاج کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ کی بدنیتی ہے، یہ صرف پی ٹی آئی کے خلاف آپ بل لے کر آ رہے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا یہ آپ کو الٹا پڑے گا، جب آپ پھنسیں گے تو پھر آپ روئیں گے کہ کون کون سے بل منظور کیے آپ نے، کون کون سے قوانین بنائے، لہٰذا اپنے پیر مت کاٹیں۔ لیکن اس وقت تو نون لیگ نشے کے اندر ہے کہ ہم نے تو ہمیشہ ہی اقتدار میں رہنا ہے، اس لیے کل فوج کو بھی ایک اور اجازت دی گئی ہے۔ خبر ہے کہ وفاقی حکومت کا بلوچستان میں سیکیورٹی صورتحال کے تناظر میں فیصلہ، پاک فوج، سول آرمڈ فورسز اور حکومت کو خصوصی اختیارات دینے کا فیصلہ۔ سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے شعبے میں کسی بھی مشکوک شخص کو قبل از وقت حراست میں لے سکیں گی۔ وفاقی کابینہ نے انسداد دہشت گردی 1997 میں اہم ترامیم کرنے کے لیے منظوری دے دی، یعنی شک بھی ہے، بے شک آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، محض شک کی بنیاد پر آپ بلوچستان میں سے کسی بھی شخص کو دھر لو۔ آپ کا شک ٹھیک بھی ہو سکتا ہے، آپ کا شک غلط بھی ہو سکتا ہے، اگر معصوم لوگوں کو پکڑا جائے گا تو ان لوگوں کے دلوں میں پھر ریاست کے لیے مزید نفرت بڑھے گی۔ اور کل آپ نے دیکھا جنرل باجوہ کو کیسے بچایا گیا، ڈی جی آئی ایس پی آر سے سوال کیا گیا کہ یہ فیض حمید اگر کچھ کر رہا تھا تو یہ جو کچھ ہو رہا تھا اس میں جنرل باجوہ صاحب کہاں تھے، کدھر گئے باقی بڑے؟ تو آئی ایس پی آر نے کہا کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آئی ایس آئی کا جو چیف ہوتا ہے اس کا باس وزیر اعظم ہوتا ہے، موجودہ آئی ایس آئی کے باس بھی وزیر اعظم ہے، یعنی شہباز شریف۔ کیا شہباز شریف کی اتنی اوقات ہے؟ یعنی جب کسی کو بچانا ہو تو یہ ریزن دے دیا جاتا ہے کہ وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے۔ تو اسی طرح اگر باجوہ کا کوئی قصور نہیں ہے تو پھر 9 مئی عمران خان تو اس وقت حراست میں تھے، عمران خان کا کہاں سے قصور آ گیا؟ یعنی اگر کسی کو بچانا ہو تو جو چاہے مرضی سے کوئی چیز بھی گھاڑ لو، تو جھوٹ ہی جھوٹ آپ کو ان کی پریس کانفرنسز میں نظر آئے گا۔ کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ آرمی چیف کدھر سے آ گیا؟ اگر آرمی چیف باس نہیں تھا تو آرمی چیف نے کیسے جنرل ندیم انجم کو ڈی جی آئی ایس آئی لگا دیا؟ کیسے جنرل فیض حمید کو ہٹا دیا؟ عمران خان نے تو اس کی مخالفت کی تھی۔ تو ان کے ڈرامے آپ چیک کرتے جائیں۔ بہرحال اب اچھی خبر یہ ہے کہ چھٹیاں ختم ہو رہی ہیں، 9 ستمبر سے نیا عدالتی سال شروع ہو رہا ہے۔ 12 ستمبر کو جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ بھی واپس آ جائیں گے۔ نیا روسٹر اس ہفتے کا جاری ہو چکا ہے، جسٹس اطہر من اللہ سمیت دیگر ججز کے بینچز کی تفصیلات بھی جاری ہو چکی ہیں۔ بینچ نمبر 1 کے اندر قاضی فائز عیسیٰ، نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال ہوں گے۔ بینچ نمبر 2 میں جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس شاہد وحید اور عقیل عباسی ہوں گے۔ بینچ نمبر 3 میں جسٹس امین الدین خان، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک ہوں گی۔ بینچ نمبر 4 کے اندر جمال خان مندوخیل ہوں گے، اور ساتھ میں جسٹس مسرت ہلالی اور ملک شہزاد احمد خان ہوں گے۔
اور بینچ نمبر 5 کی سربراہی جسٹس اطہر من اللہ کریں گے، اس میں جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس عرفان سعادت خان ہوں گے، جبکہ بینچ نمبر 6 میں جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل ہوں گے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ سے مزید کیا فیصلے آتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔